بسم الله الرحمن الرحيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بے شک یہ قرآن وہ راہ دکھاتا ہے جو سب سے سیدھی ہے، اور خوشی سناتا ہے ایمان والوں کو جو اچھے کام کریں کہ ان کے لیے بڑا ثواب ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والذاریات ذروا فالحاملات وقرا فالجاریات یسرا فالمقسمات امرا انما توعدون لصادق وان الدین لواقع صدق اللہ العظیم. رب اشرح لی صدری ویسر لی امری واحلل عقدۃ من لسانی یفقہوا قولی. ہم اللہ کے نام سے سورہ زاریات سے اپنے مطالعے کا آغاز کریں گے. فرمایا والذاریات ذروا، قسم ہے ان ہواؤں کی کہ جو بکھیرتی ہیں اڑا کر، فالحاملات وقرا، پھر ان ہواؤں کی کہ جو اٹھا کر لانے والیاں ہیں بوجھ کو، یعنی بھارے بادل جو بارش والے بادل ہیں ان کو اٹھا کر لاتی ہیں، فالجاریات یسرا، اور پھر ان ہواؤں کی جو چلتی ہیں بڑی نرمی سے سہولت سے، فالمقسمات امرا، اور پھر ان کی کہ جو بانٹنے والی ہیں حکم کو، اللہ کے فیصلے کو نافذ کرتی ہیں، کس جگہ بارش برسنی ہے اور کہاں نہیں برسنی. انما توعدون لصادق، یہ ہواؤں کی جو مختلف کیفیات ہیں وہ اس امر پر گواہ ہیں کہ جس چیز کا وعدہ تم سے کیا گیا وہ سچ ہے، وہ حق ہے. وان الدین لواقع، اور وہ جزا و سزا کا دن جو ہے وہ واقع ہو کر رہے گا، اس کے وقوع میں کوئی شبہ نہیں. والسماء ذات الحبک، اور قسم ہے آسمان کی کہ جو جالی دار ہے، جس میں دھاریاں ہیں، منقش ہے. رات کے وقت اگر آپ آسمان پر نگاہ دوڑائیں اور تاریکی ہو پوری طریقے سے، تو ستاروں کے جو جمگھٹا ہے وہ اس قدر وہ منقش آسمان نظر آتا ہے، خوبصورت، جیسے کسی نے مزین کیا ہے بڑے اہتمام سے. ہمیں شہروں میں رہنے والوں کو تو آسمان کی طرف نظر اٹھانے کا موقع نہیں ملتا، لیکن کبھی باہر ہوں آپ تو دیکھیے کیا رونق ہے اور کیا خوبصورتی ہے اس کی. انکم لفی قول مختلف، تم لوگ ایک جھگڑے کی بات میں مصروف ہو، یعنی قیامت کے بارے میں جھگڑ رہے ہو. یوفق عنہ من افق، اس سے تو وہی روگردانی کرتے ہیں جن کی اپنی عقلیں الٹ گئی ہیں. قیامت تو ایک قطعی اور شدنی اور حقیقی امر ہے. قتل الخراسون، ہلاک ہوئے اٹکل کے تیر چلانے والے، قیاسات کے گھوڑے دوڑانے والے، جن کے پاس کوئی صحیح علم نہیں ہے لیکن ایسے ہی اپنی طرف سے باتیں بنا رہے ہیں. الذین هم فی غمرۃ ساہون، وہ لوگ کے جو غفلت میں پڑے ہوئے ہیں، بے خبر ہیں. یسألون ایان یوم الدین، اور پوچھتے ہیں کہ کب ہوگا وہ دن، جزا و سزا کے فیصلے کا دن، انصاف کا دن، وہ کب آئے گا. چنانچہ ان کے قیاسات یہ ہیں کہ نہیں، یہ خامخواہ کا ہوا ہے، کیسے ہم دوبارہ زندہ کیے جائیں گے، ہم تو مٹی میں مل جائیں گے، دوبارہ زندہ ہونا ہی ممکن نہیں ہے، تو کہاں اس کی نوبت آئے گی کہ پھر اللہ تعالیٰ ایک ایک عمل کا حساب لے. یہ ہیں جو باتیں اس وقت ہو رہی تھیں. یومہم علی النار یفتنون، جس دن کہ وہ آگ پر تپائے جائیں گے تب ان کے ہوش ٹھکانے آئیں گے اور ساری بات ان پر واضح ہوگی. الٹے پلٹے کیے جائیں گے جیسے سیخ کو آگ کے اوپر جو ہے اس کا کباب بنایا جاتا ہے. ذوقوا فتنتکم، اب چکھو اپنے اس شرارتوں کا مزہ. ھذا الذی کنتم بہ تستعجلون، یہی ہے وہ چیز جس کی تم جلدی مچاتے تھے. کہاں ہے قیامت، کہاں اٹک گئی ہے. ان المتقین فی جنات وعیون، ایک وہ انجام تھا کہ جو آگ پر تپائے جا رہے ہیں، اور ایک وہ متقین ہیں جو باغات میں ہوں گے اور چشموں میں ہوں گے.
لیکن ہیں کون؟ متقین، اللہ سے ڈرنے والے. آخذین ما آتاہم ربہم، اور وہ وصول کر رہے ہوں گے جو کچھ بھی ان کا رب ان کو عطا کرے گا، جو نعمتیں دے گا. انہم کانوا قبل ذلک محسنین، یقیناً یہ وہ لوگ ہیں جو پہلے سے اچھے عمل کرنے والے تھے، اللہ کے وفاداروں میں سے تھے. کانوا قلیلا من اللیل ما یہجعون، وہ رات کے وقت بہت کم سویا کرتے تھے، یعنی رات کا ایک حصہ اللہ کے حضور سجدہ و قیام میں گزرتا تھا. وبالاسحار ہم یستغفرون، اور صبح کے وقت بوقت سحر استغفار کیا کرتے تھے. وفی اموالہم حق للسائل والمحروم، اور ان کے اموال میں، ان کے مالوں میں ایک حصہ معین تھا مانگنے والوں کے لیے اور محرومین کے لیے، ہیو ناٹس کے لیے. گویا ایک طرف حقوق اللہ اس درجے میں پورے ہو رہے ہیں کہ رات سجدہ و قیام میں گزر رہی ہے، اور تہجد کے وقت جو ہے وہ صبح سحری کے وقت وہ استغفار کر رہے ہیں، اور دوسری طرف حقوق العباد، جو محرومین ہیں، جو سائل ہیں، ان کا بھی حق ادا کر رہے ہیں، ان کو دے رہے ہیں، ان پر خرچ کر رہے ہیں. وفی الارض آیات للموقنین، اور زمین میں بڑی نشانیاں ہیں یقین کرنے والوں کے لیے، یہ زمین ہی اسی پر نگاہ ڈالو تو بے شمار اللہ کی قدرت کی نشانیاں ہیں. وفی انفسکم، اور خود تمہاری اپنی جانوں میں، افلا تبصرون، تو کیا تمہیں سجھائی نہیں دیتا، تمہیں یہ نشانیاں نظر نہیں آتی. وفی السماء رزقکم وما توعدون، اور آسمان میں تمہارا رزق بھی ہے، اور جو چیز جس کا تم سے وعدہ کیا گیا وہ بھی وہاں پر ملے گا. فورب السماء والارض، تو قسم ہے آسمان اور زمین کے رب کی، مالک کی، انہ لحق مثل ما انکم تنطقون، وہ چیز یعنی قیامت اتنی ہی یقینی ہے اور قطعی ہے جیسے کہ تم کلام کرتے ہو، بات کرتے ہو، اور اتنی اللہ پر آسان ہے. هل اتاک حدیث ضیف ابراہیم المکرمین، یا تمہارے پاس پہنچی ہے خبر ابراہیم کے معزز مہمانوں کی؟ اذ دخلوا علیہ فقالوا سلاما، جب وہ مہمان داخل ہوئے، ان کے پاس پہنچے، ابراہیم علیہ السلام کے پاس، انہوں نے کہا سلام، سلام پیش کیا. قال سلام قوم منکرون، جواباً ابراہیم علیہ السلام نے بھی سلام کہا، اور محسوس کیا کہ یہ لوگ کچھ اجنبی ہیں، نامانوس، وہ فرشتے تھے جو آئے تھے خوشخبری دینے. فراغ الى اہلہ فجاء بعجل سمین، تو لپکے اپنے گھر کی طرف دوڑے اور لے آئے ایک بچھڑا تلا ہوا، یعنی روسٹڈ. اب ایک تو ان کی مہمان نوازی، اور پھر دیکھیے کہ وہ کس قدر ان کا ایفیشنسی، دیکھیے کہ وہ ایک بچڑا جو ہے وہ تل کر مہمانوں کی خدمت کے لیے وہ لے آئے ہیں پورا. فقربہ الیہم، اور اسے وہ نزدیک کیا، ان مہمانوں کے کھانا سامنے رکھا. قال الا تاکلون، پھر پوچھا کہ کھاتے کیوں نہیں. فاوجس منہم خیفہ، تو انہوں نے اپنے دل میں خوف اور اندیشہ محسوس کیا، ابراہیم علیہ السلام نے. یہ بات اس سے پہلے آ چکی ہے سورہ ہود میں بھی، اور خوف اور اندیشے کا اصل سبب یہ تھا کہ اگر کوئی مہمان باہر سے، کوئی اجنبی آئے بری نیت کے ساتھ، کوئی ڈاکہ ڈالنے کے لیے آ رہا ہو، کوئی قتل کے لیے آ رہا ہو، تو وہ اتنی ان میں کم سے کم شرافت تھی کہ وہ اس گھر کا نمک نہیں کھاتے تھے. تو لہٰذا ان کا ہاتھ نہیں اٹھ رہا، یہ کچھ کھا نہیں رہے، تو کسی شاید برے ارادے سے آئے ہیں، گھبرا گئے. قالوا لا تخف، انہوں نے کہا کہ ڈرو نہیں، یہ فرشتے تھے. وبشروه بغلام عليم، اور بشارت دی اسے ایک ایسے بچے کی جو ذی علم ہوگا، اور یہ بشارت اصل میں حضرت اسحاق علیہ السلام کی ہے، جو چھوٹے بیٹے ہیں حضرت اسماعیل سے چھوٹے. فاقبلت امرأته في صرة، تو ان کی بیوی جو ہیں وہ سامنے آئیں بولتی ہوئی. فسکت وجہها، اور انہوں نے اپنا چہرہ پیٹ لیا. وقالت عجوز عقیم، اور کہنے لگی کہ بڑھیا اور بانج اور اس کے کوئی اولاد ہو، یعنی ان کے لیے یہ بات ناقابل فہم تھی کہ اس عمر میں اور ساری عمر بانج بھی رہی اور اب بوڑھی بھی ہو گئی ہیں، اب بشارت مل رہی ہے ایک بیٹے کی، تو وہ جیسے ہوتا ہے کہ خواتین اپنے سر پیٹ لیتی ہیں، وہ چاہے خوشی ہو یا غمی ہو، انہوں نے اپنی حیرت کا اظہار کیا اس انداز سے. قالوا كذلك، انہوں نے کہا کہ بالکل اسی طرح ہوگا. قال ربک، ایسے ہی فرمایا ہے تمہارے رب نے.
انہو ہو الحکیم العلیم، وہی ہے کہ جو حکمت والا بھی ہے، سب کچھ جاننے والا بھی. قال فما خطبکم ایہا المرسلون، اب پوچھا حضرت ابراہیم نے ان فرشتوں سے کہ اے مرسلو، اے بھیجے ہوئے اللہ کی طرف سے جو تم لوگ آئے ہو، تمہیں کیا مہم درپیش ہے، پروگرام کیا ہے؟ قالوا انا ارسلنا الى قوم مجرمین، انہوں نے بتایا کہ ہم بھیجے گئے ہیں ایک گناہگار قوم کی طرف. لنرسل علیہم حجارۃ من طین، تاکہ ہم ان پر برسائیں پتھر، طین کے، مٹی کے. گناہگار قوم جو ہے اس کا ذکر پہلے بھی آ چکا ہے، یہ قوم لوط کی طرف اللہ کا عذاب لے کر نازل ہونے والے فرشتے تھے. مسومۃ عند ربک، اور وہ جو پتھر ہیں وہ سب نشان زدہ ہوں گے تمہارے رب کے ہاں سے. للمسرفین، اور وہ ان کے لیے ہیں کہ جنہوں حد سے زیادتی کرنے والے ہیں، جو تمام اخلاقی حدود پھلانگ چکے ہیں، اس قوم کے لیے وہ پتھروں کا عذاب ہے جو اللہ کی طرف سے آئے گا. فاخرجنا من کان فیہا من المؤمنین، تو ہم نے نکال لیا اس بستی میں سے جو بھی وہاں تھا صاحب ایمان. فما وجدنا فیہا غیر بیت من المسلمین، اور وہاں ہم نے سوائے ایک گھر کے کسی کو مسلمان نہیں پایا. یعنی حضرت لوط علیہ السلام کے اپنے ہی گھر کے افراد تھے جو ایمان لائے تھے، اور بلکہ ان کی بھی ایک بیوی جو ہے اس کی ہمدردیاں قوم کے ساتھ تھیں، اور بار بار اس کا ذکر آیا کہ وہ تو اس کا انجام قوم کے ساتھ ہوا، بس اور کوئی گھرانہ نہیں تھا مسلمان. وَتَرَكْنَا فِيهَا آيَةً لِّلَّذِينَ يَخَافُونَ الْعَذَابَ الْأَلِيمَ، اور ہم نے اس کا ایک نشانی اس میں چھوڑ دی ان لوگوں کے لیے کہ جو ڈرتے ہوں دردناک عذاب سے. چنانچہ قوم لوط کے جو کھنڈرات ہیں، صدوم اور عمورہ کی بستیاں، جن پر یہ عذاب آیا تھا، جو الٹا دی گئی تھیں اور پھر اوپر سے پتھروں کی بارش ہوئی تھی، اس کے کھنڈرات آج بھی موجود ہیں اور لوگوں کے لیے وہ عبرت کا ایک موقع ہے. وفی موسیٰ اذ ارسلناہ الی فرعون بسلطان مبین، اور موسیٰ کے حالات میں بھی نشانی ہے جب ہم نے بھیجا اسے فرعون کی طرف ایک کھلی سند کے ساتھ معجزہ دے کر. فتولا برکنہ، تو فرعون نے منہ موڑ لیا گھمنڈ کے ساتھ. وقال ساحر او مجنون، اور کہنے لگا کہ یہ تو کوئی جادوگر ہے یا پھر خبتی ہے، دیوانہ ہے. فاخذناہ وجنودہ فنبذناہم فی الیم، تو پکڑا ہم نے اس فرعون کو بھی اور اس کے لشکروں کو بھی اور پھینک دیا انہیں سمندر میں. وہو مولیم، اس حال میں کہ وہ الزام زدہ تھا، ملامت زدہ تھا. وفی عاد اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم، یہ جو ایک ایک رسول اور ان کی قوموں کے حالات یہاں دو دو تین تین آیات میں آ رہے ہیں، یہ ہم سورہ ہود میں، سورہ عراف میں پڑھ چکے ہیں، ایک ایک مفصل رکوع میں ان کے حالات ہیں. لیکن اب آپ دیکھیں کہ ایک ہی رکوع میں چھ کے چھ رسولوں کو سمیٹ لیا گیا، ان کے حالات و واقعات. یہ اختصار ہے، وہ تفصیل. وفی عاد، اور قوم عاد کے معاملے میں بھی نشانی تھے اللہ کی. اذ ارسلنا علیہم الریح العقیم، جب ہم نے بھیجی ان پر ایک ہوا کے جو ہر خیر سے خالی تھی. عقیم، بانج ہوا. ما تذر من شیء اتت علیہ الا جعلتہ کالرمیم، وہ کسی شے کو نہیں چھوڑتی تھی جس پر سے وہ ہوا گزر جائے، مگر یہ کہ اسے کر دیتی تھی چورا چورا، ریزہ ریزہ. وفی ثمود اذ قیل لہم تمتعوا حتی حین، اور ثمود، قوم ثمود میں بھی نشانی ہے اللہ کی، جب کہا گیا ان سے کہ برت لو، دنیا کی نعمتوں سے فائدہ اٹھا لو، بس ایک وقت کے لیے، اب تمہاری مہلت ختم ہونے کو ہے. فعتوا عن امر ربہم، تو انہوں نے سرکشی کی اپنے رب کے حکم سے. فاخذتهم الصاعقۃ وهم ينظرون، اور پھر آ پکڑا انہیں کڑک نے اور وہ دیکھتے رہ گئے. ہلاک، پوری قوم جو ہے وہ ہلاک کر دی گئی. فما استطاعوا من قیام، تو پھر نہ ہو سکا ان سے کہ پھر اٹھ کھڑے ہوتے. وما کانوا منتصرین، اور نہ وہ اپنا بچاؤ کر سکنے کے قابل تھے. وقوم نوح من قبل، اور ہلاک کیا ہم نے نوح کی قوم کو اس سے پہلے. انہم کانوا قوما فاسقین، یقیناً وہ بھی نافرمان لوگ تھے. والسماء بنیناها بأید وإنا لموسعون، اور آسمان کو ہم نے بنایا ہے اپنی قوت کے ساتھ. بأید، یعنی جو بھی اللہ کی
صلاحیت ہے تخلیق کی بڑے اہتمام کے ساتھ، بڑی قوت کے ساتھ. وَإِنَّا لَمُوسِعُونَ، اور ہم بڑی وسعت رکھنے والے. وَالْأَرْضَ فَرَشْنَاهَا، اور زمین کو ہم نے بچھا دیا ہے. فَنِعْمَ الْمَاهِدُونَ، تو کیا ہی خوب ہیں ہم بچھانے والے. تمہاری سہولت کے لیے یہ زمین جو ہے وہ ہموار ہے، وہ بالکل جیسے سدھائی اونٹنی کی مانند ہے. سورہ ملک میں ہی آیا کہ تم جیسے چاہو اس میں رستے بناؤ، اپنے مکان بناؤ، یہ تمہارے آگے رکاوٹ نہیں ڈالتی. تو کیا خوب ہیں ہم بچھانے والے. وَمِن كُلِّ شَيْءٍ خَلَقْنَا زَوْجَيْن، اور ہر چیز کے ہم نے جوڑے پیدا کیے ہیں. لَعَلَّكُمْ تَذَكَّرُونَ، تاکہ تم نصیحت حاصل کرو، ان چیزوں سے کچھ سبق سیکھو. دنیا میں بھی ہمیں جوڑے ملتے ہیں، نباتات عالم نباتات میں بھی ہے، عالم حیوانات میں بھی ہے، انسانوں میں بھی ہیں. تو اس زندگی کا بھی ایک جوڑا ہے، وہ ہے عالم آخرہ، اور اس کی طرف تمہاری توجہ جانی چاہیے کہ وہ آئے گا تو پھر مقصد حیات جو ہے مکمل ہوگا. ففروا الی اللہ، تو لپکو اور بھاگو اللہ کی طرف. جب سب کچھ اسی نے عطا کیا، آسمان زمین سب کا خالق وہ ہے، تمہارا خالق وہ ہے، تمہارا رازق وہ ہے، تو پھر کوئی اور پناہ گاہ نہیں ہے تمہارے پاس. انی لکم منہ نذیر مبین، یقیناً میں ہوں تمہاری طرف صاف صاف خبردار کر دینے والا. ولا تجعلوا مع اللہ الہ آخر، اور اللہ کے ساتھ کسی اور کو معبود نہ بنا بیٹھنا، وہ درجہ نہ دے دینا کہ کوئی اور مشکل کشا اور حاجت روا ہے، اور کوئی تو اور تمہاری بگڑی بنانے والا ہے. انی لکم منہ نذیر مبین، میں ہوں تمہاری طرف اللہ کی طرف سے صاف صاف خبردار کر دینے والا. کذالک ما اتی الذین من قبلہم من رسول، اسی طرح ان سے پہلے بھی لوگوں کے پاس جو رسول بھی آیا، الا قالوا ساحر او مجنون، تو ان قوموں نے یہی کہا کہ یہ شخص یا تو جادوگر ہے یا دیوانہ ہے، خبتی. اتواصوا بھی، کیا اس بات کی ایک دوسرے کو وصیت کرتے رہے؟ ہر قوم مرنے سے پہلے کوئی وصیت لکھ جاتی تھی کہ بعد میں والی قوم کو پتہ رہے کہ اگر رسول آئے گا تو اسے یہ کہنا ہے. تو یہ ایک طنز ہے جو قرآن مجید نے کیا کہ ان لوگوں کی گویا شیطان جو ہے انہیں ایک ہی طریقے سے ورغلاتا ہے اور بہکاتا ہے، اور سارے انہیں سب نے ایک ہی اعتراض کیا اپنے رسول. فتول عنہم فما انت بملوم، تو اے نبی آپ ان کی طرف سے رخ موڑ لیجیے، اب آپ پر کوئی الزام نہیں. وذکر فإن الذکرٰ تنفع المؤمنین، ہاں آپ سمجھاتے رہیے، نصیحت کرتے رہیے، اللہ کی آیات انہیں پڑھ کر سناتے رہیے، اس لیے کہ یہ جو نصیحت ہے یہ اہل ایمان کے لیے بڑی نفع بخش ہے. کوئی اور فائدہ اٹھائے یا نہ اٹھائے، آپ نصیحت کریں گے تو اہل ایمان کے ایمان میں اضافہ ہوگا، ان کا یقین اور بڑھے گا. اللہ وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، اور میں نے نہیں پیدا کیا جنوں اور انسانوں کو مگر اس لیے کہ وہ میری بندگی کریں، میری غلامی اختیار کریں. یعنی اس امتحان میں ڈالا کہ اپنے مالک حقیقی کو پہچان کر اور اس کی غلامی میں زندگی گزارو، تو پھر اللہ کی رحمت، اللہ کے وہ بے پناہ انعامات ہمیشہ کے لیے وہ اللہ تمہیں عطا کرے گا. یہ چھوٹا سا امتحان ہے بندگی، اس کی معرفت، اور پھر اس کے مطابق اللہ کی غلامی میں، اس کی وفاداری میں زندگی گزارنا. ما اريد منهم من رزق، میں ان سے کوئی رزق روزینے کا طلبگار نہیں ہوں. میں نے کوئی مطالبہ نہیں کیا کہ مجھے اتنا کما کر دو، جیسے کہ دنیاوی جو آقا ہوتے ہیں، آج کل تو وہ تصور یہاں نہیں ہے، عربوں میں تو بہت تھا مالک اور غلام. اب غلام کا کام کیا ہے؟ محنت کر کے اور آقا کو لا کر کمائی دے، اس سے ڈیمانڈ ہوتی تھی، ایک دن میں تم نے اتنی محنت کما کر کے اور اتنا کما کر لانا. تو اللہ فرمانے کہ میں تو تم سے کسی تقاضا ہی نہیں کر رہا. ما اريد منكم من رزق، کہ اتنا جو ہے وہ رزق تم نے مجھے پہنچانا ہے. وما اريد ان يطعمون، اور نہ میں یہ تم سے چاہتا ہوں کہ تم مجھے کھلاؤ پلاؤ. ان اللہ هو الرزاق ذو القوة المتين، اللہ تو خود الرزاق ہے، سب کو روزی پہنچانے والا ہے اور بڑی مضبوط قوت والا ہے. ذو القوة المتين. فإن للذين ظلموا ذنوبا مثل ذنوب اصحابهم، بس ان ظالموں کے لیے بھی ویسا ہی پیمانہ مقرر ہے جیسے کہ وہ جو پہلے گزر چکے ہیں وہ قومیں، ان کے لیے ایک پیمانہ تھا
جیسے وہ لبریز ہوا اور اللہ کا عذاب آیا اور ان کا پیمانہ بھی اب لبریز ہونے کو ہے اور شاید عذاب اب زیادہ دور نہیں. فلا یستعجلون, تو یہ مجھ سے جلدی نہ کریں اس عذاب کے لیے. فویل للذین کفروا من یومہم الذی یوعدون, تو خرابی اور بربادی ہے ان کافروں کے لیے اس دن کے سبب سے کہ جس کا ان سے وعدہ ہو چکا ہے, وہ آ کر رہے گا. اس کے بعد ہے سورۃ الطور. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والطور وکتاب مسطور, قسم ہے طور کی, یہ کوہ طور جہاں حضرت موسیٰ علیہ السلام کو تورات عطا ہوئی تھی. وکتاب مسطور, اور قسم ہے لکھی ہوئی کتاب کی. اس سے بہت سے احتمالات ہیں, اس سے مراد تورات بھی ہو سکتی ہے اس لیے کہ وہ لکھی ہوئی تھی, الواح کے اوپر کندہ تھی جو حضرت موسیٰ کو عطا ہوئی ہے. کسی نے کہا اس سے مراد لوح محفوظ ہے جہاں ہر شے لکھی ہوئی ہے. فی رقم منشور, بڑے کشادہ اوراق میں ہے, یہ تمام چیزیں درج ہیں. والبیت المعمور, اور قسم ہے بیت المعمور کی. اس سے کیا مراد ہے, اس میں بھی کئی آراء ہیں. ایک یہ کہ بیت اللہ ہی کو کہا گیا, خانہ کعبہ کو, وہ گھر جو ہر وقت آباد رہتا ہے, جہاں ہر وقت اللہ کی یاد ہو رہی ہے. اور ایک رائے یہ ہے کہ ایسا ہی خانہ کعبہ آسمان میں فرشتوں کے لیے بھی ہے, اس کا نام بیت المعمور ہے اور وہاں ہر وقت طواف کرتے ہیں. والسقف المرفوع, اور قسم ہے اونچی چھت کی یعنی آسمان یا عرش. والبحر المسجور, اور ابلتے ہوئے سمندروں کی. ان عذاب ربک لواقع, یہ ساری چیزیں اس بات پر گواہ ہیں کہ تمہارے رب کا عذاب واقع ہو کر رہے گا. ما له من دافع, کوئی نہیں کہ جو اس کو ہٹا سکے, دور کر سکے. یوم تمور السماء مورا, جس دن آسمان تھر تھرائے گا, کانپے گا جیسے کہ کانپا جاتا ہے, یعنی کوئی استعارہ نہیں ہے, کوئی لفاظی نہیں ہے, حقیقتاً ایسے کانپے گا جیسے کہ کانپا جاتا ہے. وتسیر الجبال سیرا, اور پہاڑ چلیں گے کہ جیسے چلا جاتا ہے. فویل یومئذ للمکذبین, تو خرابی اور بربادی ہوگی اس دن جھٹلانے والوں کی. الذین هم فی خوض یلعبون, وہ لوگ کہ جو باتیں بناتے رہتے ہیں, نکتہ آفرینیاں کرتے رہتے ہیں الٹی سیدھی, اور کھیل کود میں مگن ہیں. یوم یدعون الی نار جہنم دعا, جس دن کے وہ دھکیلے جائیں گے دوزخ کی طرف, دھکے دیے جا کر. ہاذہ النار التی کنتم بہا تکذبون, یہ ہے وہ آگ جس کو تم جھٹلایا کرتے تھے. افسحر ھذا, کیا یہ جادو ہے اب تمہاری آنکھیں جو ہیں وہ کچھ اور دیکھ رہی ہیں, حقیقت نہیں ہے. ام انتم لا تبصرون, یا تمہیں کچھ سجھائی نہیں دے رہا. اس کا انکار کرتے تھے, اب یہ تو سامنے آ گئی حقیقت, اب بتاؤ کیا ہے. اسلوہا فاصبروا او لا تصبروا سواء علیکم, اب اس میں داخل ہو جاؤ اور چاہے صبر کرو یا صبر نہ کرو, چیخو چلاؤ, اب برابر ہے تمہارے لیے. انما تجزون ما کنتم تعملون, تمہیں بدلے میں وہی کچھ دیا گیا جو عمل تم نے کیے تھے. یہ تمہاری برائیاں ہیں, بدعمالیاں ہیں جو آج عذاب کی شکل میں تمہارے سامنے ہیں. ان المتقین فی جنات ونعیم, اب وہ دوسرا رخ, متقین ہوں گے باغات میں اور نعمتوں میں. پھر لفظ متقین یہاں پر آیا, جنت کے حقدار کون ہیں؟ متقین. نوٹ کرتے جائیے. فاکہین بما آتاہم ربہم, وہ لطف اندوز ہو رہے ہوں گے ان نعمتوں سے جو ان کا رب انہیں عطا فرمائے گا. ووقاہم ربہم عذاب الجحیم, اور اس بات پر خوش ہوں گے کہ ان کے رب نے انہیں بچا لیا جہنم کے عذاب سے. سب سے بڑی بات تو یہ, خدا نخواستہ اس امتحان میں ناکام ہو جاتے. یہ جو ایک بندگی کا امتحان اللہ نے ہمیں ڈالا ہے کہ رب کی معرفت حاصل کرو اور اس کی غلامی اور وفاداری میں زندگی گزارو, وہ حقیقی رب ہے. اس میں اگر ناکامی ہوتی تو کیا ہو جاتا؟ وہ جہنم, نہ خوفناک انجام. اس رب نے بچا لیا, اس پر خوشی ہوگی انہیں. قلوا واشربوا هنيئا بما كنتم تعملون, کھاؤ اور پیو بے کھٹ کے, خوب رچتا پچتا, اور یہ بدلہ ہے تمہارے اعمال کا جو تم نے کیے. متقین علی سرور مصفوفۃ, وہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے ایسے تخت جو برابر بچھے ہوئے ہیں, یعنی تخت بادشاہی تخت جیسے کہتے ہیں نا, عمدہ خوبصورت, اور وہ ساتھ ساتھ بچھے ہوئے, ان پر وہ ٹیک لگائے ہوئے ہوں گے.
وَزَوَّجْنَاهُمْ بِحُورٍ عِينٍ، اور ہم ان کو ان کا بیاہ کر دیں گے حوروں کے ساتھ جو بڑی بڑی آنکھوں والی ہوں۔ وَالَّذِينَ آمَنُوا وَاتَّبَعَتْهُمْ ذُرِّيَّتُهُمْ بِإِيمَانٍ، اور وہ لوگ کہ جو ایمان لائے اور ان کی ذریت ان کی اولاد نے بھی انہی کی پیروی کی ایمان کے ساتھ، اسی رستے پر چلے، الحقنا بهم ذریتهم، تو ہم ان کی اولاد کو بھی ان کے ساتھ ہی شامل کر دیں گے، یعنی وہاں پر اکٹھا کر دیں گے۔ یہ اللہ کا اضافی فضل ہے کہ جو اہل جنت پر ہوگا۔ وما التناهم من عملهم من شيء، اور ہم ان کے عمل میں سے کچھ بھی کمی نہیں کریں گے، گھٹائیں گے نہیں۔ اس میں بشارت کیا ہے کہ مختلف اہل جنت کے رتبے مختلف ہو سکتے ہیں، تو وہ اولاد جو ہے اگر اس میں سے کسی کا رتبہ کچھ کم بھی رہ گیا، اس کو نہیں گھٹائیں گے، اس کو اپ گریڈ کر دیں گے۔ یہ نہیں ہے کہ اس کے ساتھ ملانے کے لیے اوپر والوں کو نیچے لایا جائے، ڈاؤن گریڈ کرنے کی بجائے نیچے والوں کو اپ گریڈ کر دیا جائے گا۔ کل امرئ بما کسب رہین، ہر شخص اپنی کمائی کے بدلے میں رہن ہوگا، یعنی فیصلہ اس کا کہ کیا جنت میں جانا ہے یا جہنم اس کا مقدر ہے، جو کما کر لایا ہے اسی کی بنیاد پر یہ فیصلے ہونے ہیں۔ وَأَمْدَدْنَاهُمْ بِفَاكِهَةٍ وَلَحْمٍ مِّمَّا يَشْتَهُونَ، اور ہم برابر ان کو دیتے رہیں گے، سپلائی جاری رہے گی پھلوں کی اور وہ گوشت جو یہ بہت رغبت کے ساتھ کھاتے ہیں، جو مرغوب ہوگا انہیں۔ يَتَنَازَعُونَ فِيهَا كَأْسًا، اور وہ آپس میں چھینا جھپٹی کریں گے اس جام کے لیے۔ اہل جنت کا یہ منظر ہے، خوش طبعی دل لگی وہ جام، لا لغو فیہا ولا تاثیم، نہ تو اس میں کوئی لغ بات ہوگی کہ اس کو پی کر آدمی کوئی الٹی سیدھی ہانکنا شروع کر دے، اور نہ ہی اس میں کوئی نازیبہ حرکت کا کوئی شائبہ ہوگا، ایک پاکیزہ انداز میں وہ ایک خوش طبعی کا مظاہرہ جو ہے وہاں پر ہوگا۔ وَيَطُوفُ عَلَيْهِمْ غِلْمَانُ لَهُمْ، اور ان پر گردش میں ہوں گے وہ خادم، وہ نوجوان خدمتگار ان کے لیے، کأنہم لؤلؤ مکنون، گویا کہ موتی ہیں غلافوں کے اندر۔ وَأَقْبَلَ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ يَتَسَاءَلُونَ، اور وہ متوجہ ہوں گے ایک دوسرے کی طرف سوال کرتے ہوئے، اہل جنت پوچھیں گے، جواب جو آ رہا ہے اس سے معلوم ہوتا ہے کہ سوال کیا تھا۔ سوال یہ کریں گے کہ کون سا عمل تھا تمہارا کہ آج اللہ تعالیٰ کی یہ نعمتیں تمہیں ملی ہیں اور جنت کے تم حقدار ٹھہرے ہو، آخر کیا تھا تمہارے اس عمل میں جسے اللہ نے شرف قبول عطا کیا؟ تو جواب سنیے، قالوا انا کنا قبل فی اہلنا مشفقین، وہ کہیں گے کہ اس سے پہلے ہم اپنے گھروں میں، یعنی دنیا میں بھی، گھروں میں رہتے ہوئے بھی کانپتے رہتے تھے، ڈرتے تھے آخرت کے خیال سے، رہتے دنیا میں تھے لیکن ہمارے اوپر احساس تھا کہ ایک دن اللہ کے ہاں حاضر ہونا ہے، اس کا خوف طاری رہتا تھا، جس کی وجہ سے ظاہر ہے وہ گناہوں سے بچنا، حرام سے بچنا، یہی تقویٰ ہے اصل میں۔ فمن اللہ علینا، تو ہمارے رب نے ہم پر احسان کیا، ووقانا عذاب السموم، اور بچا لیا ہمیں جھلسنے والے عذاب سے، لو کے عذاب سے۔ انا کنا من قبل ندعوہ، ہم پہلے سے ہی اس کو پکارا کرتے تھے، انہو هو البر الرحیم، یقیناً وہ بہت ہی نیک سلوک کرنے والا، بہت ہی مہربان ہے۔ فذکر فما انت بنعمت ربک بکاہن ولا مجنون، اے نبی آپ تذکیر کیجئے، نصیحت کرتے رہیے، اور آپ اپنے رب کے فضل و کرم سے نہ تو کاہن ہیں نہ مجنون ہیں، یہ جو کچھ کہہ رہے ہیں انہیں بکنے دیجئے۔ کوئی کہتا تھا شاعر ہیں، کوئی کہتا تھا کاہن ہیں، کوئی کہتا تھا مجنون ہیں، معاذ اللہ۔ ام یقولون شاعر نتربص به ریب المنون، کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ کوئی شاعر ہے اور ہم اس منتظر ہیں اس کے بارے میں گردش زمانہ کے، بس اچھا کلام کہہ رہا ہے، اور شاعروں کے حالات الٹے پلٹے ہوتے رہتے ہیں، اونچ نیچ آتی ہے، تو ہم بھی دیکھیں گے کہ یہ اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے۔ قل تربصوا فإنی معکم من المتربصین، تو کہہ دیجئے کہ انتظار کرو تم بھی، اور میں بھی پھر تمہارے ساتھ منتظرین میں شامل ہوں، انتظار کرنے والوں میں سے ہوں۔ ام تأمرهم احلامهم بهذا، کیا ان کی عقلیں انہیں یہی بات سمجھا رہی ہیں کہ وہ کہتے ہیں کوئی کاہن کہہ رہا ہے، کوئی شاعر کہہ رہا ہے، یہ ان کا حال ہے۔ ام هم قوم طاغون،
یا یہ کہ یہ لوگ سرکش ہیں، شرارت کر رہے ہیں، انہیں معلوم ہے شاعر لوگ کیا ہوتے ہیں اور کاہن کیا ہوتے ہیں، اور یہ ہمارا نبی، اس کی پاکیزہ سیرت، اس کی اعلیٰ اخلاق، اس کی گفتگو اور جو یہ کلام پیش کر رہا ہے، کیا یہ شاعر ہے، کیا کاہن ہے؟ ام یقولون تقولہ، کیا یہ کہتے ہیں کہ یہ اپنے پاس سے گھڑ لیا اس نے یہ کلام؟ بل لا یؤمنون، نہیں بلکہ اصل میں وہ ایمان لانا ہی نہیں چاہتے. فلیاتو بحدیث مثلہ، تو چاہیے کہ اس جیسا کوئی کلام پیش کریں، ان کانوا صادقین، اگر یہ سچے ہیں. ام خلقوا من غیر شیء ام هم الخالقون، کیا یہ بغیر کسی خالق کے پیدا ہو گئے یا یہ خود ہی خالق ہیں، اپنے خالق خود ہیں، یہ بغیر کسی کے پیدا کیے پیدا ہو گئے. ام خلق السماوات والارض، یہاں پر آپ دیکھیں گے تابڑ توڑ ان پر سوالات ہیں، اور ایسے سوالات ہیں کہ وہ اپنے گریبانوں میں جھانکنے پر مجبور ہوں اور حقیقت کی طرف رہنمائی ان کی ہو سکے. ام خلق السماوات والارض، کیا انہوں نے تخلیق کیا، پیدا کیا آسمانوں اور زمین کو؟ بل لا یوقنون، نہیں بلکہ وہ یقین کرنا نہیں چاہتے. ام عندهم خزائن ربک، یا کیا ان کے پاس تیرے رب کے رحمت کے خزانے ہیں؟ ام هم المسیطرون، اور یا وہی ان کے اوپر جو ہیں وہ داروغہ ہیں اور ٹھیکے دار ہیں اللہ کے خزانوں کے، جس کو چاہیں بانٹیں اور جس کو نہ دیں چاہیں نہ دیں. ام لہم سلم یستمعون فی، کیا ان کے پاس کوئی سیڑھی ہے کہ اس پر چڑھ کر آسمان کی باتیں سن لیتے ہیں؟ فلیأت مستمعهم بسلطان مبین، تو چاہیے کہ ان کا سننے والا جو ہے وہ کوئی کھلی سند پیش کرے، کوئی لے کر آئے بات اور وہ دلیل کے ساتھ کرے. ام لہ البنات ولکم البنون، کیا اللہ کے لیے تو بیٹے ہیں بیٹیاں ہوں اور تمہارے لیے ہوں بیٹے؟ ام تسألهم اجرا، یا اے نبی آپ نے کیا ان سے کوئی اجرت کا مطالبہ کر دیا، وہ ان سے کوئی تاوان مانگ لیا ہے؟ فہم من مغرم مثقلون، اور وہ اس تاوان کے اب بوجھ تلے دبے جا رہے ہیں. ام عندهم الغیب، کیا ان کے پاس غیب کا علم ہے، غیب کی باتیں جانتے ہیں؟ فہم یکتبون، اور وہ اس کو لکھ کر رکھ لیتے ہیں. ام یریدون کیدا، یا یہ آپ کے ساتھ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں؟ فالذین کفروا هم المکیدون، تو جو لوگ کافر ہیں وہ یہ جان لیں یہ بات کہ وہ اس چال میں خود ہی گرفتار ہو جائیں گے، یہ چال ان کے اوپر الٹی پڑے گی. ام لہم الہ غیر اللہ، یا کیا ان کا کوئی معبود ہے کام بنانے والا اللہ کے سوا، مشکل کشا حاجت روا ہے کوئی؟ سبحان اللہ عما یشرکون، پاک ہے اللہ ان سے کہ جنہیں یہ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں. وَإِن يَرَوْا كِسْفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا، اور اگر یہ آسمان سے اس کا ایک ٹکڑا گرتا ہوا دیکھ لیں، یعنی اللہ کا عذاب آ رہا ہو ایک بادل کی شکل میں، يَقُولُوا سَحَابٌ مَّرْكُومٌ، تو یہ کہیں گے کہ یہ تو ایک بڑا تہ بتہ بڑا جمع ہوا بادل ہے، یعنی اس سے وہ توقعات لگائیں گے کہ اب خوب بارش ہوگی. فَذَرْهُمْ حَتَّى يُلَاقُوا يَوْمَهُمُ الَّذِي فِيهِ يُصْعَقُونَ، اے نبی ان کو چھوڑیے یہاں تک کہ یہ دو چار ہو جائیں گے اپنے اس دن سے کہ جس دن ان کے ہوش اڑ جائیں گے. يَوْمَ لَا يُغْنِي عَنْهُمْ كَيْدُهُمْ شَيْئًا، اور جس دن ان کا کوئی قید کوئی مکر کوئی چار ان کے کچھ بھی کام نہ آ سکے گی. وَلَا هُمْ يُنصَرُونَ، اور نہ ہی کہیں سے ان کو مدد پہنچے گی. وَإِنَّ لِلَّذِينَ ظَلَمُوا عَذَابًا دُونَ ذَلِكَ، اور ان ظالموں کے لیے ایک عذاب اور بھی ہے اس سے پہلے، اس بڑے عذاب سے پہلے، قیامت سے پہلے، دنیا میں بھی عذاب ہے ان کے لیے. ولکن اکثرهم لا يعلمون، لیکن ان میں سے اکثر اس بات کو نہیں سمجھتے. واصبر لحکم ربك، اے نبی آپ اپنے رب کے فیصلے کا انتظار کیجئے صبر کے ساتھ. اور جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے خطاب ہے تو تمام مسلمانوں کو ہے اصل میں، کہ کسی کے دل میں یہ بات آ رہی ہو کہ ان پر جلدی سے عذاب کیوں نہیں آ جاتا، صبر کرو، اللہ کے ہر چیز کے لیے ایک وقت اللہ کے ہاں طے ہے. فَإِنَّكَ بِعَيُونِنَا، اور اے نبی آپ ہماری نگاہوں میں ہیں، یہ بڑی تسلی والے الفاظ ہیں کہ جو کچھ گزر رہی ہے ہم دیکھ رہے ہیں، آپ ہماری نگاہ میں ہیں. وَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ حِينَ تَقُومُ، اور اپنے رب کی تسبیح کیا کیجئے اس کی حمد کے ساتھ جب بھی آپ اٹھ کھڑے ہوں، سو کر اٹھے ہیں، نماز کے لیے اٹھے ہیں، نماز پڑھ کر اٹھے ہیں، محفل برخاست ہوئی ہے، ان تمام مواقع پر تسبیح
یہ جو ہے مسنون ہے اور مطلوب ہے. اللہ کی یاد سبحان اللہ الحمدللہ یہ ہر ایسے موقع پر ہونے چاہیے. وَمِنَ اللَّيْلِ فَسَبِّحْهُ اور رات کے کچھ حصے میں بھی اس کی تسبیح کیا کیجئے. وَإِدْبَارَ النُّجُومِ اور اس وقت بھی کہ جب ستارے رخت سفر باندھتے ہیں, یعنی وہ وقت کہ صبح کا سپیدہ نکلنا شروع ہوتا ہے اور ستاروں کی بارات رخصت ہوتی ہے, وہ وقت بھی ہے اصل میں تسبیح و تحمید کا. سورۃ النجم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. والنجم اذا ہوا, قسم ہے ستارے کی جب وہ غروب ہو جائے. پچھلی سورت کا اختتام ہوا تھا جب ستارے رخصت ہونے لگتے ہیں, اور وہیں سے اگلی سورت جو ہے اس کا آغاز ہو رہا ہے, قسم ہے ستارے کی جب وہ ڈوب جائے, گر غروب ہو جائے. ما ضل صاحبکم وما غوا, یہ تمہارے ساتھی جو ہیں یعنی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, نہ تو یہ گمراہ ہوئے ہیں اور نہ ہی یہ بھٹکے ہیں. وما ينطق عن الهوى, اور یہ گفتگو نہیں کرتے, کوئی بات نہیں کہتے اپنے جی سے, اپنی خواہش نفس سے. ان هو الا وحی یوحا, یہ جو کچھ بھی پیش کر رہے ہیں یہ سب کچھ وحی ہے جو ان کی طرف بھیجی جاتی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان سے جو کچھ ادا ہو رہا ہے اور جو باتیں آپ فرما رہے ہیں دین کے حوالے سے, وہ سب کی سب اللہ کی طرف سے وحی ہے. وہ چیز قرآن میں ہو یا نہ ہو, اسی لیے وحی مطلوع اور وحی غیر مطلوع یہ دو اصطلاحات ہمارے دینی اصطلاح میں استعمال ہوتی ہیں. ایک وحی وہ ہے جس کی باقاعدہ تلاوت ہوتی ہے, یہ قرآن, لیکن قرآن کے علاوہ بھی تو آپ کی زبان سے بہت کچھ نکلا ہے, دین کی بے شمار بات, وہ بھی وحی ہے, وہ بھی اللہ کی طرف سے, وہ غیر مطلوع, ان کی تلاوت نہیں کی جاتی, لیکن وہ ہمارے لیے واجب التعمیل ہیں, وہ اللہ ہی کے احکام تھے. علمہ شدید القوا, انہیں تعلیم دی ہے اس ہستی نے جو بڑی قوت والی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیم پر جو مقرر کیے گئے تھے استاذ, وہ جبرائیل امین علیہ السلام, تو ان کے لیے الفاظ آ رہے ہیں جو بہت قوت والا ہے. ذو مرت فاستوى, اور وہ بہت زوردار ہے, زور آور ہے. فاستوى, اور پھر وہ سیدھا ہوا, نمودار ہوا. وہو بالافق الاعلی, اور وہ تھا آسمان کے بلند کنارے پر. حضرت جبرائیل کو جو وحی بھی لے کر آتے تھے اور جو آپ کے معلم بھی تھے, استاذ بھی تھے, نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دو مرتبہ ان کی اصل حیت میں دیکھا ہے, ملکی حیت, فرشتے کی جو بھی ان کی حیت ہے اس اصل شکل میں دو مواقع پر دیکھا. چنانچہ قرآن مجید میں اس مقام پر اس کا تذکرہ ہے کہ جس کے ذریعے اللہ نے وحی بھیجی ہے, جس کو ذریعہ بنایا جبرائیل امین, اس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ویسے تو ملاقات ہوتی رہتی تھی, لیکن اصل شکل میں بھی دو دفعہ ملاقات ہوئی. اور وہ کیا تھا, ایک موقع پر آپ غار حرا سے اتر رہے تھے تو افق پر اچانک آواز آئی, یا محمد. آپ نے دائیں بائیں دیکھا, کچھ نظر نہیں آیا, پھر آواز آئی, پھر جو دیکھا تو وہی فرشتہ جو پہلی مرتبہ وہی لے کر آیا تھا, وہ ایک کرسی پر اس طرح سے بیٹھا ہوا تھا کہ پورا افق بھرا ہوا تھا اس. وہو بالافق الاعلی, اور وہ آسمان کے بلند کنارے پر تھا. ثم دنا فتدلی, اور پھر وہ وہیں بیٹھا بیٹھا قریب بھی آ گیا, اور بالکل جھک گیا, لٹک گیا, قریب آ گیا. فکان قاب قوسین او ادنی, اور پھر دو کمانوں کے بقدر فاصلہ رہ گیا, بلکہ اس سے بھی کم, اتنی قریب آ گئے ہیں جبرائیل نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے. فاوحا الی عبدہ ما اوحا, تو پھر وحی کی اللہ نے اپنے بندے پر جو وحی کی, اور اس وقت جو وحی اتری ہے وہ روایات میں آتا ہے وہ سورہ مدثر کی ابتدائی آیات تھی, یا ایھا المدثر قم فانذر وربک فکبر, شروع کی سات آیات. یہ ہے پہلا موقع جب آپ نے ان کو اصلی ملکی حیت میں دیکھا. ما کذب الفؤاد ما رأى, دل نے اس کی جھٹلایا نہیں اس چیز کو جو آنکھ نے دیکھی. ما
بعض اوقات ہوتا ہے کہ آدمی دیکھتا ہے لیکن ساتھ ہی خیال آتا ہے شاید وہم ہے میرا، حقیقت ہے یا نہیں ہے، ایسی کوئی بات وسوسہ نہیں آیا، بلکہ پورے یقین کے ساتھ کہ جو کچھ میں دیکھ رہا ہوں وہ حقیقت ہے۔ افتمارونہ علی ما یرا، اور کیا تم اسے جھگڑتے ہو اس چیز پر کہ جس کا اس نے خود مشاہدہ کیا ہے؟ ولقد رآہ نزلۃ اخرى، اور انہوں نے دیکھا تھا اسے جبرائیل کو ایک اور موقع پر بھی اترتے ہوئے، عند سدرۃ المنتہا، یہ موقع کب تھا؟ جب آپ کو معراج نصیب ہوئی ہے، سدرۃ المنتہا پر جب آپ پہنچے ہیں تو وہاں پر بھی اپنی اصل حیثیت میں جبرائیل نظر آئے، اگرچہ شروع سفر سے ساتھ تھے، مسجد حرام سے پہلا سفر تھا مسجد اقصیٰ تک زمینی سفر، وہاں سے پھر معراج شروع ہوئی ہے آسمان کی طرف، ساتوں آسمانوں کی سیر ہوئی ہے، لیکن اپنی اصل حیثیت میں وہاں پر دیکھا سدرۃ المنتہا کے قریب، عندہا جنۃ المأوی، اس کے قریب ہی جنت مأوی بھی ہے، اذ یخشی سدرۃ ما یخشی، جب چھا رہا تھا اس بیری پر جو کچھ چھا رہا تھا، اس بیری کی کیا کیفیت تھی اور اس پر انوار تجلیات ربانی، اللہ کے انوار کا کیا جلوہ تھا، وہ الفاظ میں بیان نہیں کیا جا سکتا۔ ما زاغ البصر وما طغى، نہ تو نگاہ کج ہوئی اور نہ حد ادب سے آگے بڑھی، لقد رأى من آیات ربه الكبرى، یقیناً اس وقت انہوں نے محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے رب کی بڑی بڑی نشانیوں کا مشاہدہ کیا۔ یہ ہے وہ معراج، اس کا حوالہ اور جبرائیل امین سے دو مرتبہ کی ملاقات ان کی اصل شکل میں۔ افرائیتم اللات والعزا، بھلا تم نے غور کیا لات اور عزا پر، ومنات الثالثۃ الاخرى، اور ان کا ایک اور بت جو ہے منات، جو تیسرا ہے لیکن درجے کے اعتبار سے وہ دوسری شمار ہوتی ہے، یعنی ایک طرف یہ معاملہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے اخلاق، آپ کی تعلیمات، پھر آپ کے معلم کون ہیں، وہ جبرائیل جن کی کیا شان ہے، اور پھر جنہیں اللہ نے وہ مشاہدے کرائے، معراج پر لے گئے، سدرۃ المنتہا تک پہنچے، اللہ کی ایسی ایسی آیات کا مشاہدہ کیا کہ جو ہماری سمجھ میں شاید آ ہی نہیں سکتی، جو کچھ وہاں دکھایا گیا، اور ایک طرف یہ ہے جو انہوں نے بت بنا کر رکھے ہوئے ہیں، لات اور منات اور عزا اور حب حبر، کوئی فرق سا فرق ہے۔ الکم الذکر ولہ الانثی، کیا تمہارے لیے تو بیٹے ہوں اور اللہ کے لیے ہوں بیٹیاں، تلک ایذن قسمت ضیزہ، یہ تو بڑی بھونڈی تقسیم ہے، ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤکم، یہ تو محض نام ہیں جو رکھ لیے ہیں تم نے اور تمہارے آبا و اجداد نے، ان کی خارج میں کوئی حقیقت نہیں ہے۔ لات منات عزا، ما انزل اللہ بها من سلطان، اللہ نے ان کے بارے میں کوئی سند نازل نہیں کی، ان یتبعون الا الظن، یہ تو پیروی کر رہے ہیں مگر قیاسات کی، صرف قیاسات ہیں، خیالی کچھ تصورات ہیں، توہمات ہیں، وما تهوى الانفس، اور جو نفسانی خواہشات ہیں ان کے پیچھے چل رہے ہیں۔ ولقد جاءهم من ربهم الهدى، حالانکہ آپ پہنچی ہیں ان کے پاس ان کے رب کی جانب سے ہدایت، یہ روشن کلام پہنچ چکا ہے، ام للانسان ما تمنا، کیا آدمی کو وہ سب کچھ مل جائے گا جس کی وہ تمنا رکھتا ہو، جو اس نے خیالی پلاؤ پکائے ہوں وہ سارے اس کو مل جائیں گے؟ اب ان کا تصور یہی تھا، فرشتے ہیں وہ اللہ کی بیٹیاں ہیں، بڑی اب جو محبوب ہیں، وہ ان کی بات نہیں ٹالتا، ہم نے ان کے ناموں کے بت بنا کر رکھے ہوئے ہیں اور یہ بتوں کو ہم چڑھاوے چڑھاتے ہیں، یہ ہماری سفارش کریں گے، یہ تو سارا خیالی پلاؤ، اس کی حقیقت کیا ہے؟ کیا تمہیں سب کچھ مل جائے گا جو تم نے خیالی پلاؤ پکایا ہے؟ فللہ الآخرت والاولی، تو سن لو کہ آخرت اور دنیا سب اللہ ہی کے اختیار میں ہے، کوئی اور با اختیار ہستی یہاں پر ہے ہی نہیں۔ وکم من ملک فی السماوات لا تغنی شفاعتهم شیئا الا من بعد ان یأذن اللہ لمن یشاء ویرضا، اب یہاں سے انشاءاللہ ہم تعالیٰ اس کے بعد کریں گے، چار رکعت نماز پڑھنے کے بعد۔ بارک اللہ لی ولکم فی القرآن العظیم ونفعنی وإیاکم بالآیات والذکر۔